11 सितंबर 2001 एक ऐसा दिन जिसने अमेरिका को हिला कर रख दिया। एक ऐसा दिन जिसको हिस्ट्री के खौफनाक तरीन दिनों में लिखा जाता है। एक ऐसा दिन जिसने दुनिया को हमेशा के लिए बदल कर रख दिया। 21-22 साल के बाद भी ये दिन आपकी रोजमर्रा जिंदगी पे असरअंदाज होता है। आप यकीन नहीं करोगे कि ये किन महीनों में आपकी जिंदगी पर असरअंदाज होता है। तो आइए आज की वीडियो में ये सब जानने की कोशिश करते हैं। And there you can see perhaps the second tower, the front tower, black. 11 सितंबर की सुबह एक अमेरिकन एयरलाइन की फ्लाइट 11 टेक ऑफ करती है बॉस्टन के इंटरनेशनल एयरपोर्ट से। इस फ्लाइट की मंजिल होती है लॉस एंजलिस। 92 लोग इस जहाज में सवार होते हैं, जिनमें से 11 क्रू मेंबर और 81 मुसाफिर होते हैं। जब जहाज आसमान पर अपनी पोजीशन संभाल लेता है तो पता चलता है 81 में से 5 हाईजैकर रहे हैं। हाईजैकर अपने ताकत के बलबूते पे जहाज का कंट्रोल हासिल कर लेते हैं और पायलट तक पहुंच जाते हैं। इनमें से एक हाईजैकर का नाम है अता, ताल्लुक इजिप्ट से, उम्र 33 साल। ये हाईजैकर तो था ही, लेकिन इसके साथ साथ एक पायलट भी था। ये पायलट से जहाज का कंट्रोल छीन लेता है और जहाज को मोड़ देता है सीधा वर्ल्ड ट्रेड सेंटर की तरफ। वर्ल्ड ट्रेड सेंटर न्यूयॉर्क की शान हुआ करती थी और ये किसी जमाने में दुनिया की सबसे ऊंची इमारतें भी हुआ करती थी। हाईजैकर की तरफ से ठीक कुछ देर के बाद इस प्लेन को वर्ल्ड ट्रेड सेंटर के नॉर्थ टावर से टकरा दिया जाता है और ये जहाज क्रैश होता है सुबह के 8:46 पे। उस वक्त अमेरिका के प्रेसिडेंट जॉर्ज बुश एक स्कूल के विजिट के लिए जा रहे होते हैं और ये खबर जब इनके व्हाइट हाउस के चीफ ऑफ स्टाफ तक पहुंचती है और वो जॉर्ज बुश को इस चीज की खबर पहुंचाते हैं। जॉर्ज बुश कहते हैं कि जरूर पायलट को हार्ट अटैक आया होगा, वरना कोई शख्स ऐसा करने का सोच भी नहीं सकता। न्यूयॉर्क में हर तरफ धुआं, आग और लाशें ही देखने को मिल रही होती हैं और कहानी यहाँ खत्म नहीं होती। इस क्रैश के ठीक 15 मिनट बाद यूनाइटेड एयरलाइन की एक फ्लाइट बॉस्टन एयरपोर्ट से टेक ऑफ करती है, फ्लाइट नंबर 175, और कुछ ही देर बाद पता चलता है कि इस प्लेन को भी हाईजैक कर लिया गया है। हाईजैकर पायलट से इसका कंट्रोल छीनते हैं और इस जहाज का भी मुंह मोड़ दिया जाता है वर्ल्ड ट्रेड सेंटर की तरफ और इस प्लेन को हाईजैकर की जानिब से वर्ल्ड ट्रेड सेंटर के साउथ टावर में जाके मार दिया जाता है। इस दौरान जॉर्ज बुश स्कूल में पहुंच चुके होते हैं और बच्चों के साथ मुख्तलिफ सरगर्मियों में बिजी होते हैं। इसी दौरान उनका चीफ ऑफ स्टाफ कमरे में दाखिल होता है और उनको कान में बताता है कि अमेरिका इज अंडर अटैक। लेकिन जॉर्ज बुश बिल्कुल भी घबराते नहीं और अपनी सरगर्मियों को मुअत्तल नहीं करते। वो अपनी सरगर्मियों को मुकम्मल करते हैं, स्कूल के टीचर्स और बच्चों के साथ फोटोज भी बनाते हैं। इसी वजह से उन पे बहुत ज़्यादा तनकीद भी की जाती है कि इतना बड़ा हादसा होने के बावजूद भी वो स्कूल के अंदर बच्चों के साथ खेलते रहे और इन्हीं 7 मिनटों में ये खबर पूरी दुनिया में फैल चुकी होती है। दूसरे प्लेन क्रैश के बाद खबर आती है कि 2 और जहाज़ों को हाईजैक कर लिया गया है। एक है अमेरिकन एयरलाइन का त्यारा 77, इसमें भी 5 हाईजैकर होते हैं और दूसरी यूनाइटेड एयरलाइन की फ्लाइट 93, इसमें 4 हाईजैकर मौजूद होते हैं और इन दोनों फ्लाइटों को मोड़ दिया जाता है वाशिंगटन डीसी की तरफ। वाशिंगटन डीसी कैपिटल है अमेरिका का। वाशिंगटन डीसी से थोड़ी बाहर की जानिब डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस के हेडक्वार्टर की बिल्डिंग होती है। फ्लाइट 77 को इसकी तरफ मोड़ दिया जाता है और थोड़ी ही देर में इस फ्लाइट को द पेंटागन के साथ मार के क्रैश कर दिया जाता है। View of the Pentagon. There are reports that the Pentagon has been evacuated and the White House is being evacuated. However, I'd be very, very cautious. और इस तीसरे एयर क्रैश के बाद अमेरिका की मुकम्मल एयर स्पेस को बंद कर दिया जाता है और तमाम फ्लाइटों को ऑर्डर दिया जाता है कि अपने करीब तरीन एयरपोर्ट पे लैंड कर जाएं। सुबह के 9:37 पे ये प्लेन क्रैश होता है पेंटागन की बिल्डिंग पर, जिसकी वजह से पेंटागन का बहुत ज़्यादा नुकसान होता है और एक बहुत बड़ा हिस्सा तबाह हो जाता है। 9:59 पर साउथ टावर जिसमें प्लेन लगा था उसमें आग बहुत ज़्यादा लगने की वजह से उसकी बॉडी बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो जाती है और कमज़ोर बॉडी की वजह से ये साउथ टावर कोलैप्स कर जाता है और ये मुकम्मल टावर ज़मीन बोस हो जाता है। अब यूनाइटेड एयरलाइन की फ़्लाइट 93 जो कि हाईजैक थी और अभी तक हवा में थी, इस चीज़ का डर हर किसी को सताने लगा था कि इसको किस बिल्डिंग में ला के क्रैश किया जाएगा। ये खतरा जाहिर किया जा रहा था कि इस प्लेन को या तो व्हाइट हाउस में मार के क्रैश किया जाएगा
یا USA کے کیپٹل ہل کی بلڈنگ میں اس کو مار کے کریش کیا جائے گا۔ وائٹ ہاؤس وہ ہے جہاں امریکہ کے پریزیڈنٹ کی رہائش گاہ ہے اور کیپٹل ہل میں ملک کے سیاسی اور سماجی مسائل کو دیکھا جاتا ہے۔ کیپٹل ہل کی بلڈنگ کو آپ پاکستان کی نیشنل اسمبلی کی بلڈنگ کے ساتھ موازنہ کر سکتے ہیں۔ اب یہ چوتھا جہاز جو کہ ابھی تک آسمان میں تھا، ٹیک آف کرنے سے پہلے اس میں موجود کچھ مسافروں کو پتہ چل جاتا ہے کہ امریکہ میں کیا چل رہا ہے۔ ان کو یہ بھی پتہ چل جاتا ہے کہ 2 پلین ورلڈ ٹریڈ سینٹر میں مار کر کریش کر دیے گئے ہیں، اور جب یہ پلین ہائی جیک ہوتا ہے تو اس کے مسافروں کے پاس 2 راستے ہوتے ہیں، یا تو چپ چاپ اپنی موت کا بیٹھ کے انتظار کریں اور یا پھر ہائی جیکرز کے ساتھ لڑیں اور ان کا مقابلہ کریں، کیونکہ ان کو پتہ تھا کہ اس پلین کو بھی کسی بلڈنگ کے ساتھ مار کر کریش کر دیا جائے گا۔ اور ہم نے دیکھا کہ مسافروں نے ہائی جیکرز کا مقابلہ کیا اور ان کے ساتھ لڑے اور ان پہ اپنا کنٹرول حاصل کیا، اور آخرکار اس پلین کو ایک خالی کھیت میں لینڈ کروا لیا گیا۔ یہ پتہ نہیں چلایا جا سکا کہ یہ لینڈنگ مسافروں کی جانب سے کروائی گئی یا ہائی جیکرز نے خود کروائی۔ اگرچہ اس جہاز کی آڈیوز آج بھی موجود ہیں، لیکن وہ اس چیز کو کلیئر نہیں کرتی کہ مسافر مزاحمت کے بعد کاکپٹ تک پہنچ پائے یا نہیں، لیکن یہ چیز ثابت ہے کہ مسافروں نے مزاحمت کی اور اس کے بعد پلین کو ایک خالی کھیت میں لینڈ کروایا گیا۔ صبح کے 10:28 پر ورلڈ ٹریڈ سینٹر کا دوسرا ٹاور بھی کولیپس کر جاتا ہے اور سارا ملبہ زمین بوس ہو جاتا ہے۔ دن کے 12 بجے تک پتہ چلتا ہے کہ امریکہ میں 3000 لوگ مارے جا چکے ہیں اور 6000 سے زیادہ لوگ زخمی ہو چکے ہیں۔ ان میں سے کچھ لوگ ورلڈ ٹریڈ سینٹر کی بلڈنگ میں مارے جاتے ہیں اور کچھ پینٹاگان کی بلڈنگ میں، اور کچھ جہازوں میں موجود مسافر جو ہوتے ہیں وہ مارے جاتے ہیں۔ اس حملے کا ذمہ دار اسامہ بن لادن اور القاعدہ کو سمجھا جا رہا تھا، لیکن اپنے ایک بیان میں اسامہ بن لادن نے اس حملے سے مکمل لا تعلقی کا اظہار کیا، لیکن اس کے کچھ ہی عرصے کے بعد اسامہ بن لادن نے اس حملے کی ذمہ داری قبول کر لی، جس میں اسامہ بن لادن نے بتایا کہ اس معاملے کے پیچھے القاعدہ کے مختلف مقاصد چھپے ہوئے ہیں۔ US جو مڈل ایسٹ میں دخل ڈال رہا تھا، اسرائیل کو سپورٹ کر رہا تھا اور لبنان میں جو کچھ ہو رہا تھا مسلمانوں کے اگینسٹ اس کو سپورٹ کر رہا تھا، چچنیا میں رشیا کو سپورٹ کر رہا تھا، مسلمز کے خلاف عراق پر جو پابندیاں لگا رہا تھا، US سعودی عرب میں بھی داخل ہو رہا تھا۔ سارے بیان میں اسامہ کا کہنا تھا کہ US جو مسلمانوں کے ساتھ رویہ اپنا رہا ہے اور ظلم کر رہا ہے اور غیر معیاری رویہ اپنا رہا ہے، ہمارا مقصد امریکہ کو سبق سکھانا اور مزہ چکھانا تھا۔ لیکن 9/11 کے اس حملے کے بعد آپ نے دیکھا کہ مسلمانوں پہ ظلم کم ہونے کی بجائے الٹا بڑھا دیے گئے۔ مسلمان لیڈر جو نڈر لیڈر تھے ان کو چن چن کے مارا گیا، تو اسامہ بن لادن کو بھی قتل کر دیا گیا، اس کے بعد صدام حسین پہ حملہ کیا گیا، عراق پہ قبضہ کیا گیا، اس کے بعد آپ دیکھ سکتے ہیں افغانستان پہ بھی قبضہ کیا گیا، اس کے بعد اسرائیل میں کیا کچھ نہیں ہوا، اس کے بعد چچنیا میں مسلمانوں پہ ظلم کیے گئے، پہلے کی نسبت مسلمانوں پہ بہت زیادہ ظلم کیے گئے اور جنگیں مسلط کر دی گئیں۔ 9/11 کے اس حملے کے بعد امریکہ کو جس اسلامی ملک پہ یا اسلامی لیڈر پہ یہ شک ہوا کہ یہ کل کو ہمارے لیے خطرہ بن سکتا ہے یا ہمیں نقصان پہنچا سکتا ہے، اس کو چن چن کے مارا گیا، یا تو ان لیڈروں کو مار دیا گیا یا ان ملکوں پہ جنگیں مسلط کی گئیں۔ میں نے ویڈیو کے شروع میں آپ کو بتایا تھا کہ یہ حملہ عام انسان کی زندگی پہ ایک بہت زیادہ اثر آج بھی ڈالتا ہے، تو میں آپ کو بتاتا چلوں سب سے بڑا اثر جو یہ حملہ عام انسان کی زندگی پہ ڈالتا ہے کہ 2000 سے پہلے ایئرپورٹ سیکیورٹی ایک نارمل سیکیورٹی ہوتی تھی، آپ کو 2-3 گھنٹے پہلے بھی نہیں جانا پڑتا تھا، آپ کو 15-20 منٹ پہلے فلائٹ کے لیے بورڈنگ اپنی کلیئر کرنی ہوتی تھی، نارمل جو ہے آپ کی ID آپ کا پاسپورٹ جو ہے وہ چیک کیا جاتا تھا اور آپ کو بورڈنگ کارڈ تھما دیا جاتا تھا۔ لیکن 9/11 کے ان حملوں کے بعد ایک قانون پاس ہوا جس کے تحت 2 سے 3 گھنٹے پہلے جانا لازمی قرار دیا گیا اور مکمل چیکنگ، آپ کے کپڑے، آپ کا سوٹ کیس، آپ کا کوئی بھی میٹل کی چیز ہو اس کو نکال کے، یعنی کہ سیکیورٹی کے سسٹم کو بہت زیادہ ٹائٹ کیا گیا اور بہت زیادہ ذلالت جو ہے ایک عام آدمی کے لیے پیدا ہوئی۔ 9/11 کے ان حملوں کے بعد پہلی بار پائلٹس کو اسلحہ چلانے کی ٹریننگ دی گئی اور ان کو ذاتی اسلحہ فلائٹ کے دوران دیا گیا، اور جہاز کی کاکپٹ کا جو دروازہ ہوتا ہے اس کو مضبوط اور محفوظ بنایا گیا تاکہ کوئی جتنا بھی زور لگا لے پائلٹ کے بغیر چاہے وہ کاکپٹ میں داخل نہ ہو سکے، اور مزید چھوٹے موٹے احتیاط جو ہے وہ بھی کاکپٹ میں مہیا کیے گئے۔ اس حملے کے بعد اسلام فوبیا کا معاملہ بہت زیادہ دیکھا گیا، مسلمانوں کے لیے بہت زیادہ نفرت دیکھی جانے لگی اور مسلمانوں کا کلچر، ان کی ثقافت کو جو ہے برا سمجھا جانے لگا، داڑھی، پگڑی،
ٹوپی اور مسلمانوں والے کپڑوں کو بہت زیادہ نفرت کی نگاہ سے دیکھا جانے لگا۔ اب اسامہ بن لادن کو تو امریکہ نے قتل کر دیا، اس کو مار دیا، لیکن اس کا سسٹم ابھی تک ختم نہیں ہوا۔ اس کے بعد آپ دیکھ سکتے ہیں ابھی بھی طالبان بھی موجود ہیں، آئیسس بھی ایک نیا گروہ جو ہے وہ بن چکا ہے جو ابھی تک موجود ہے، اور یہ ایک نہ ختم ہونے والا سلسلہ ہے جو اللہ جانے کب تک چلے گا اور کب ختم ہوگا۔ امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اچھی لگی ہوگی، تو ملتے ہیں کسی اور ویڈیو کے ساتھ۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل